اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یعنی مہاجرین اور انصار میں سے جنہوں نے اسلام لانے میں سبقت اور اولیت کا شرف حاصل کیا اور وہ لوگ جنہوں نے نیکوکاری میں ان کی اتباع کی اللہ ان سے خوش اور وہ اللہ سے خوش ہیں اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے یہ بڑی کامیابی ہے صحابہ کرام کی جماعت میں مہاجرین اور انصار افصل ہیں پھر انصار پر مہاجرین کو فضیلت حاصل ہے اور مہاجرین پر اشرہ مبشرہ کو فضیلت حاصل ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ابو بکر جنت میں ہیں عمر جنت میں ہیں عثمان جنت میں ہیں علی جنت میں ہیں طلحہ جنت میں ہیں زبیر جنت میں ہیں عبد الرحمان بن اوف جنت میں ہیں سعد بن ابی وقاص جنت میں ہیں ابو عبیدہ بن جراح جنت میں ہیں سعید بن زید جنت میں ہیں اس حدیث کو ترمزی اور ابن ماجہ نے سیدنا عبد الرحمان بن اوف اور سیدنا سعید بن زید کے واسطے سے روایت کیا ہے سعید بن زید رضی اللہ عنہ کے حالات سنیے ماں باپ نے نام سعید رکھا آپ کی کنیت

پہلے عبداللہ بن ابی بکر سے ہوئی تھی ان کی وفات کے بعد آتکہ کا نکاح سیدنا عمر فاروق سے ہوا آپ بھی اولین ایمان لانے والوں میں شامل ہیں آپ کی زوجہ محترمہ فاطمہ بنت خطاب بھی آپ کے ساتھ ہی ایمان لا چکی تھی سیدنا عمر کے اسلام لانے کا ذریعہ یہی فاطمہ بنت خطاب بنی تھی سیدنا سعید بن زید عالم فاضل صحابی تھے اسلام کے غازیان میں ان کا شمار ہوتا ہے بدر کے موقع پر کے قافلے کی خبر لانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ اور بن عوام کو بھیجا تھا جب بدر کا مال غنیمت تقسیم ہوا تو اس میں سے ان دونوں کو بھی حصہ دیا گیا گویا آپ دونوں کو غزوے میں شریک سمجھا گیا سعید بن زید آپ کے ساتھ تمام غزوات میں شریک رہے یرموک کی لڑائی میں بھی حصہ لیا دمشق کی لڑائیوں میں شریک رہے سیدنا امیر معاویہ کے دور خلافت میں مدینہ کے حاکم مروان بن حکم تھے ایک بڑھیا نے مروان بن حکم سے آپ کی شکایت کی کی شکایت اور کہا سعید بن زید نے اس کی زمین غصب کر لی ہے مروان بن حکم نے آپ کو طلب کیا تو آپ نے کہلا بھیجا تم میرے بارے میں یہ خیال کرتے ہو کہ میں نے اس بڑھیا پر ظلم کیا ہے جبکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے جو شخص ایک بالش بھر زمین ظلم سے حاصل کرے گا اس کی گردن میں اس زمین کے اس حصے کے برابر ساتوں زمین تک ٹاک ڈالا جائے گا پھر آپ نے دعا کے طور پر یہ الفاظ فرمائے الہی وہ گمان کرتی ہے کہ اس پر ظلم ہوا ہے پس اگر وہ جھوٹی ہے تو اس کو اندھا کر دے اور اسے اس کے گھر کے کنویں میں گرا دے اور مسلمانوں پر میرے حق کو اچھی طرح واضح کر دے چنانچہ ایسا ہی ہوا اس کی بینائی ختم ہو گئی ایک دن چلتے چلتے وہ اپنے ہی مکان کے کنویں گر گئی وہ کنواں قبر بن گیا اس بڑھیا کا نام اروا تھا اس واقعے کے بعد مدینے کے لوگوں میں یہ بات ضرب المسل بن گئی کسی کو یہ دعا دی جاتی تو وہ یہ کہہ دیتا اللہ تجھے اندھا کر دے جیسے اس نے اروا کو اندھا کیا اسلام کے راستے پر آپ نے اور آپ کی زوجہ محترمہ نے بہت سختیاں برداشت کی ابتدا میں دونوں نے اپنے اسلام کو چھپا کر رکھا تھا سیدنا زید کے بہنوئی عمر فاروق اس وقت اسلام کے سخت خلاف تھے مسلمانوں پر سختیاں کرتے تھے ایک دن آپ نے سوچا کیوں نہ وہ رسول اللہ کو قتل کر دیں تاکہ اصل جھگڑا ہی ختم ہو جائے اس ارادے سے نکلے ننگی تلوار ہاتھ میں تھی راستے میں انہیں نوائم بن عبداللہ ملے انہوں نے پوچھا عمر ننگی تلوار ہاتھ میں لیے کہاں جا رہے ہو آپ نے فوراں کہا محمد کو قتل کرنے جا رہا ہوں یہ سن کر نوائم بن عبداللہ نے کہا اگر تم محمد کو قتل کر دو گے تو بنی ہاشم اور بنو زہرہ سے کیسے بچو گے یہ سن کر سیدنا عمر نے کہا میرا خیال ہے تو بھی بے دین ہو چکا ہے جس دین پر تو تھا اس کو چھوڑ چکا ہے اس پر نوائم بن عبداللہ نے کہا کیا میں اس سے بھی زیادہ عجیب بات نہ بتاؤں عمر نے فرمایا اور وہ کیا ہے نوائم بن عبداللہ نے فرمایا

دروازے پر دستک دی ساتھ ہی بلند آواز میں بولے دروازہ کھولو سیدنا سعید کے گھر میں اس وقت سیدنا خباب بن عرد بھی موجود تھے وہ تو سیدنا عمر کی آواز سن کر چھپ گئے سید بن زید اور فاطمہ اس وقت رسل سیدنا خباب بن ارد سے قرآن پڑھ رہے تھے دونوں نے فوراں قرآن کے اوراق چھپا دیے پھر فاطمہ نے دروازہ کھولا دستک دینے سے پہلے عمر کے کانوں میں قرآن کے الفاظ پڑھ چکے تھے آپ اندر داخل ہوئے اور بولے تم ابھی ابھی کیا پڑھ رہے تھے ان دونوں نے کہا عمر تم نے کچھ نہیں سنا اس پر سیدنا عمر فاروق نے فرمایا سن چکا ہوں مجھے پتہ چل گیا ہے تم دونوں مسلمان ہو گئے ہو اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گئے ہو کیا یہ بات درست ہے جواب میں دونوں نے کہا ہاں یہی بات ہے الحمدللہ ہم مسلمان ہو چکے ہیں ان کے منہ سے یہ الفاظ سن کر سیدنا عمر کو اور بھی تیش آیا لگے اپنے بہنوئی سعید بن زید کو مارنے پیٹنے خوب مارا ایسے میں سیدہ فاطمہ شوہر کو بچانے کے لیے آگے بڑھی آپ نے ایک لکڑی انہیں بھی دے ماری لکڑی سر پر لگی اس کا سر پھٹ گیا خون بہنے لگا اس پر بھی سیدنا عمر نہ رکے دونوں کو مسلسل مارتے رہے یہاں تک کہ تھک گئے اس وقت ان دونوں نے ایک زبان ہو کر کہا ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں اب تم سے جو ہوتا ہے کر لو اسلام تو اب ہمارے دلوں سے نکل نہیں سکتا ان کے الفاظ نے سیدنا عمر پر خاص اثر کیا دوسرے بہن کے بہتے خون کو دیکھ کر انہیں شرم محسوس ہوئی نرم الفاظ میں بولے اچھا تم جو پڑھ رہے تھے مجھے دکھاؤ سیدنا فاطمہ نے اور آپ ان کے ہاتھ میں دے دیے ان پر سورہ توحا لکھی ہوئی تھی پڑھ کر بولے کس قدر عمدہ اور اعلیٰ درجے کا کلام ہے یہ الفاظ سن کر سیدنا خباب بن عرب بھی اپنی جگہ سے نکل کر سامنے آ گئے اور یہ دعا کرتے سنا ہے الہی ابو الحکم بن حشام یا عمر بن خطاب کے ذریعے سے اسلام کو قوت اور عزت عطا کر مجھے امید ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا آپ کی صورت میں پوری ہوگی آئیے عمر اللہ کی طرف آئیے اس پر سیدنا عمر نے فرمایا مجھے محمد کے پاس لے چلو اس طرح سعید بن زید اور ان کی زوجہ محترمہ سیدہ فاطمہ سیدنا عمر کے اسلام لانے کا سبب بنے اور اسلام کو طاقت حاصل ہوئی پچاس اور پچپن ہجری کے درمیان عقیق کے مقام پر آپ نے انتقال فرمایا عبداللہ بن عمر اور سعد بن ابی وقاص نے آپ کو غسل دیا اور انہی دونوں نے قبر میں اتارا آپ کے جسم سے خوشبو نکل رہی تھی نماز جنازہ عبداللہ بن عمر نے پڑھائی آپ لوگوں کو رسول اللہ کی یہ حدیث سنایا کرتے تھے جو شخص اپنا مال بچاتا ہوا مارا جائے وہ شہید ہے جو شخص خود کو بچاتا ہوا مارا جائے وہ شہید ہے جو آدمی اپنے دین کو بچاتا ہوا مارا جائے وہ شہید ہے اور جو اپنے اہل کو بچاتا ہوا مارا جائے وہ بھی شہید ہے اللہ تعالی کی آپ پر ہزار ہا رحمتیں ہیں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی سپا سالاری کو لے لیں انہوں نے ساٹھ ہزار کے لشکر کا مقابلہ صرف سے سے کیا اور ساٹھ ہزار نے شکست کھائی اس سے بڑھ کر مثال کیا ہو سکتی ہے عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں اسلامی حکومت بائیس لاکھ مربع میل پر پھیل چکی تھی اور اس طرح ان کا حکم چلتا تھا کہ کوئی چون بھی نہیں کر سکتا تھا لیکن جب یہ مسلمان نہیں تھے تو اپنے باپ کے اونٹ چرایا کرتے تھے یہ سب اسلام کی برکات تھی کہ وہ اتنی بڑی اسلامی حکومت کے خلیفہ بنے یہی وہ برکت تھی جس نے ابو عبیدہ بن کو امین الامت بنا دیا اور اس سے بھی بڑھ کر ایک عظیم سپسالار بنے جنہوں نے رومیوں کو شکست پر شکست دی اسلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والوں یعنی مکہ کے قریش مدینے کے یہودیوں اور عیسائیوں کا زور ٹوٹ گیا اور پہلی اسلامی حکومت قائم ہو گئی تو دور دراز علاقوں میں رہنے والے عرب گروہ در گروہ اسلام قبول کرنے کے لیے مدینہ آنے لگے ان گروہوں میں ایک گروہ یمن کے علاقے نجران کا آیا یہ لوگ عیسائی تھے ان لوگوں نے اسلام کی سچائی جاننے کے لیے کئی دن تک بحث کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا۔ ان کے سوالات کے جوابات دیے لیکن وہ مسلمان نہ ہوئے۔ تاہم انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ جزیہ ادا کرتے رہیں گے۔ جزیہ ایک قسم کا ٹیکس کہہ لیں جو اسلامی حکومت میں رہنے والے غیر مسلموں سے وصول کیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ درخواست بھی کی کہ ان کے ساتھ کسی ایسے ایماندار آدمی کو بھیج دیا جائے جو ان سے جزیہ وصول کرنے کے ساتھ انہیں دین اسلام کی باتیں بتائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ ایک, ایک, ایک